السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ناظرین، آپ سب کا اس نئے ایپیسوڈ میں استقبال ہے. الحمدللہ، اللہ رب العزت کی مدد سے ہم نے آپ کے سامنے اس پروگرام جس کا عنوان ہے پرسنالٹی ڈیولپمنٹ، ایک اسلامی نظریہ کے کچھ نشست آپ کے سامنے رکھے ہیں. آج کی جو نشست ہے اس میں ہم بات کریں گے انشاءاللہ ایک بہت ہی اہم ایریا جو ریزن بنتا ہے، جو ایک سبب بنتا ہے اچھی شخصیت یا اثر انداز شخصیت بننے کا، ایک اچھی پرسنالٹی ڈیولپ ہونے کی ایک ایسی کوالٹی جس کے بارے میں ہم بات کریں گے، اور وہ ہے پازیٹیو لیونگ. ایک ایسی سوچ جو اچھی سوچ ہو انسان کی جینے کے لیے. اللہ رب العزت نے ہمیں کئی نعمتیں دی ہیں الحمدللہ. اللہ رب العزت کا یہ بڑا احسان اور فضل ہے کہ یہ جو ہماری سوچ ہوتی ہے وہ ایک بنیادی چیز بنتی ہے ایک پازیٹیو لیونگ، یعنی ایک اچھی زندگی گزارنے کا. ایک اچھی زندگی گزارنے کے لیے ایک اچھی سوچ ہونا ضروری ہے. ایک اچھی سوچ ہونے کے لیے اس کا جو بیک گراؤنڈ ہوتا ہے، اس کا جو انداز ہوتا ہے، وہ بھی اچھا ہونا بہت ضروری ہے. پچھلے ایپیسوڈ میں جیسے ہم نے بات کی کہ ایک اوور آل پرسنالٹی ڈیولپ ہونے کے لیے تین ٹیز کا ہونا بہت ضروری ہے، جس میں ہم نے بات کی تعلیم، تربیہ اور تزکیہ. تربیہ یہ جو ہوتا ہے یہ اس کی بنیاد بنتی ہے تعلیم پہ، اور تعلیم قرآن اور سنت کی ہوتی ہے. اور جب ہم قرآن اور سنت کو اسٹڈی کرتے ہیں، جب ہم اس کا مطالعہ کرتے ہیں، تو ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ وہ انسان کامیاب انسان ہوتا ہے جس کی اچھی سوچ ہوتی ہے. جس کی سوچ میں خرابی ہو وہ ایک اچھی پرسنالٹی، ایک اچھی شخصیت، ایک اثر انداز شخصیت نہیں بن سکتی. تو جیسے کہ ہم اللہ کا احسان ہے الحمدللہ، انسان ہونے کے ناطے ہم ایک ایسے دین سے وابستہ ہیں الحمدللہ، دین اسلام، جو ہمیں یہ تعلیم دیتا ہے کہ ایک پازیٹیو لیونگ کرنے کے لیے، ایک پازیٹیو لیونگ بننے کے لیے، ایک سوچ طے کرنے کے لیے کن اسباب کا ہونا ضروری ہوتا ہے. تو سب سے پہلی چیز جیسے میں نے آپ کے سامنے رکھی، ایک پازیٹیو لیونگ کے لیے ایک پازیٹیو تھنکنگ کا ہونا بہت ضروری ہے. ایک پازیٹیو لیونگ کے لیے پازیٹیو ورڈز کا ہونا بہت ضروری ہے. پازیٹیو لیونگ کے لیے پازیٹیو ایکشنز کا ہونا بہت ضروری ہے. پازیٹیو لیونگ کے لیے پازیٹیو ریئیکشنز کا ہونا بہت ضروری ہے. تو ہم نے بات کی تھنکنگ کی، سوچ کی، ورڈز کی، ہمارے الفاظ کی، ہمارے ایکشنز، ہمارے اعمال کی، اور ہمارے ریئیکشنز کی. اگر کوئی بھی چیز آپ کے ساتھ، کوئی بھی حادثہ آپ کے ساتھ، کوئی بھی انسیڈنٹ آپ کے ساتھ ہوتا ہے، تو آپ اس کو کیسے ریئیکٹ کرتے ہو، اس کا آپ کا انداز کیسا ہونا چاہیے. تو اللہ رب العزت نے یہ ہمارے لیے قرآن میں نصیحت دے دی ہے. اللہ رب العزت نے بتایا کہ سورۃ الملک کی جو دوسری آیت ہے، الذی خلق الموت والحیاۃ لیبلوکم ایکم احسن عملا. موت اور حیات، زندگی اور موت، اللہ رب العزت نے اسی لیے دی ہے. اللہ رب العزت نے اسی لیے دی ہے تاکہ اللہ سبحانہ وتعالی آزما لے، ٹیسٹ کر لے کہ کون اپنے اعمال میں اچھا ہے. تو جیسے ہم جانتے ہیں کہ اس زندگی کو اللہ رب العزت نے ایک ٹیسٹ کے طور پر دیا، اور ہم یہ بھی جانتے ہیں کہ یہ زندگی
ایک ٹیمپرری زندگی ہے۔ ایک مسلمان یہ سوچ رکھتا ہے کہ اسے ایک نہ ایک دن، یا عام طور پر ہر انسان اس سے متفق ہے، اس کو مانتا ہے، اس کو جانتا ہے اور اس کی تصدیق کرتا ہے کہ ایک نہ ایک دن ایک انسان کو، ہر مخلوق کو موت کا مزہ چکھنا ہے۔ کل نفس ذائقۃ الموت، ہر نفس کو موت کا مزہ چکھنا ہے۔ تو جب ایک مسلمان یہ تھنکنگ رکھتا ہے کہ میری زندگی ایک امتحان ہے اور یہ امتحان ایک لمیٹڈ ہے، ایک ٹیمپرری ہے، تو اس کے لیے یہ سوچ آگے بڑھتی ہے اور یہ بتاتی ہے کہ جو انسان اس دنیا میں، اس امتحان میں کامیاب ہوگا، اور یہ جو امتحان ہے وہ ٹیمپرری ہے، وہ کچھ سالوں کا ہے، اس امتحان میں اگر وہ کامیاب ہوتا ہے تو خالدین فیہا ابدا، اسے انشاءاللہ جنت ملے گی۔ وہ کیسی ہوگی اور وہ زندگی کیسی ہوگی؟ خالدین فیہا ابدا، وہاں پر ہمیشہ ہمیشہ کے لیے وہ رہے گا۔ تو سوچنے والی بات یہ ہے، ایک پازیٹیو لیونگ کے لیے یہ سوچنے والی بات بہت اہم ہے کہ ہم جو بھی سٹرگل کریں گے، جو بھی مشکلوں سے گزریں گے، جو بھی حالات سے گزریں گے، جو بھی پریشانیوں سے گزریں گے، یہ سارے پریشانیاں، یہ سارے حالات، یہ ساری مشکلیں، یہ ساری تکلیفیں، ہمیں پتہ چلا ہے کہ یہ ٹیمپرری ہے، یہ بس کچھ سالوں کی ہے، تو امیڈیٹلی ہمارا جو آؤٹ لک ہوتا ہے، جو ہماری سوچ ہوتی ہے، جو ہمارا تھاٹ پروسیس ہوتا ہے، وہ سیٹ رائٹ ہو جائے گا یہ سوچ کر کہ میں تو اس زندگی میں ایک امتحان کے لیے آیا ہوں، اور یہ امتحان 500 سال والا امتحان نہیں ہے، یہ ہمیشہ والا امتحان نہیں، یہ تو ٹیمپرری امتحان ہے۔ تو وہ یہ سوچ قائم کر لیتا ہے اور اپنے آپ کو ریلیکس کر لیتا ہے یہ سوچ کر کہ یہ زندگی ایک امتحان ہے، اور یہ امتحان میں مجھے تھوڑے سال رہنا ہے، اور اس امتحان میں میری کامیابی دنیا اور آخرت میں میرے اعمال کے ساتھ، اللہ رب العزت کے رحم کے ساتھ ادا ہوگی۔ یہ جب سوچ بن جاتی ہے، لائف از اے ٹیسٹ اینڈ ٹیسٹ از ٹیمپرری اینڈ یور لائف از ایٹرنل ان دا ہیئر آفٹر، جب آپ کو یہ طے ہو جاتا ہے تو آپ کی ایک پازیٹیو لیونگ کا سٹائل شروع ہو جاتا ہے۔ اس سوچ کی بنیاد پر آپ کی پازیٹیو لیونگ کا آغاز شروع ہوتا ہے۔ یہ ہو گئی سوچ۔ یہ سوچنے کے بعد پازیٹیو لیونگ کے لیے اچھے الفاظ یوز کرنا بہت ضروری ہے۔ ایک ایپیسوڈ میں ہم نے آپ کے سامنے رکھا کہ کمیونیکیشن میں ایک بہت اہم چیز ہوتی ہے، وہ ہے آپ کے ورڈز، آپ کیا الفاظ استعمال کرتے ہیں وہ بہت ضروری ہوتے ہیں۔ پازیٹیو لیونگ کے لیے بھی اچھے الفاظ، اچھی سوچ بہت ضروری ہوتی ہے۔ آپ اگر نگیٹو الفاظ یوز کریں گے تو آپ کی مینٹیلیٹی، آپ کی جو سوچ ہوگی، آپ کی جو تھنکنگ ہوگی، وہ بھی نگیٹو ہوگی، اور جب آپ کی تھنکنگ نگیٹو ہوگی تو آپ کے ورڈز بھی نگیٹو ہوں گے، جب آپ کے ورڈز نگیٹو ہوں گے، جب آپ کے ایکشنز بھی نگیٹو ہوں گے، جب آپ کا ایکشنز بھی نگیٹو ہوں گے، تو آپ ایک اثر انداز شخصیت، ایک اچھی شخصیت، ایک پرسنالٹی ڈیولپ اپنی نہیں کر پائیں گے۔ تو ہمیں یہ چاہیے کہ ہم یہ سوچ رکھیں کہ ہم پہلے تو اس دنیا میں ایک امتحان کے لیے ہیں، اور یہ امتحان ٹیمپرری ہے، ایک تھوڑے سال کا ہے، اور اس امتحان میں ہمیں اچھی سوچ رکھنی ہے، اچھے الفاظ یوز کرنے ہیں، اچھے اعمال ہمیں کرنی ہیں، اچھے کام ہمیں کرنے ہیں، اور جب کوئی بھی برا یا کوئی بھی حادثہ یا کوئی بھی مشکل یا کوئی بھی ایسے حالات ہو جو آپ کو پسند نہ ہو، اور جو ہم سارے انسان کو کہیں نہ کہیں کبھی نہ کبھی اس حالات سے گزرنا ہی پڑتا ہے، جو ہمیں شاید وہ حالات بہت مشکل، بہت پریشان، بہت ڈیفیکلٹ آ جاتے ہیں، اس طور پر آپ کا ایک پازیٹیو لیونگ کے لیے ایک ریاکشن کیسا ہونا چاہیے، یہ بہت ضروری ہے۔ یہ ہمیں تین چیزوں کے اوپر فوکس کرنا ضروری ہے ٹو گیٹ پازیٹیو لیونگ: اچھے سوچ، اچھے الفاظ، اچھی کام۔ جب اچھے کام کریں گے تو اچھا ریاکشن بھی
آئے گا. تو آئیے دیکھتے ہیں اس پازیٹیو لیونگ کو ہم کیسے ڈیولپ کر سکتے ہیں, اور اس کے اندر ایسے کون سے کازز ہیں, ایسے کون سے اسباب ہیں, ایسے کون سے وجوہات ہیں جو ہمیں روکتے ہیں پازیٹیو ہونے کے لیے. کیونکہ یہ بہت ضروری ہوتا ہے کہ جب کوئی بھی شخص بیمار ہوتا ہے تو اس کو ڈائیگنوز کیا جاتا ہے, اس کے بارے میں اس کی حالات اس کو ٹیسٹ کر پتا کرا جاتا ہے کہ اس کی بیماری جو ہوتی ہے اس بیماری کا سبب کیا ہے. جب وہ سبب پتہ چلے گا تو وہ سبب کی بنیاد پر اس بیماری کا علاج ہوگا. اسی طرح ایک پازیٹیو لیونگ کے لیے جب ہمیں پتہ چلے گا کہ ایسی ہماری پازیٹیو لیونگ, ایسی ہماری اچھی زندگی جینے کے لیے کون سے ایسے چیزیں ہیں جو ہمیں روکتے ہیں اس پازیٹیو لیونگ کے لیے, جب ہمیں وہ پتہ چل جائے گا تو انشاءاللہ اللہ رب العزت سے یہ امید ہے کہ ہم انشاءاللہ اس کو اوور کم کر ہم انشاءاللہ ایک پازیٹیو لیونگ جی سکتے ہیں. در حقیقت میں جب ہم پازیٹیو لیونگ سیکھیں گے اور جئیں گے تو ظاہر سی بات ہے ہماری شخصیت میں بدلاؤ آئے گا, ہماری شخصیت بہتر ہوگی, ہماری شخصیت میں ایک ایسا پازیٹیو چینج آئے گا جو دوسروں کے لیے بھی اور خود کے لیے بھی مفید ثابت ہوگا, اور یہی جو سوچ ہوتی ہے وہ پازیٹیو تھنکنگ کہلاتی ہے. اللہ رب العزت نے ہمیں ایسے احکام دیے ہیں جس کی بنیاد پر ہم انشاءاللہ باذن اللہ تعالی پازیٹیو لیونگ لا سکتے ہیں اور جی سکتے ہیں. اور ایسے اللہ رب العزت نے ہمیں ایسے چیزیں بتائی جو ہمیں جس سے بچنا ہے, جس سے ہماری جو پازیٹیو لیونگ ہے وہ ڈسٹرب ہوتی ہے اور وہ اچھی بات نہیں ہوتی. اسی لیے ہمیں چاہیے کہ یہ اوور آل پازیٹیو لیونگ, اچھی زندگی کا جو امپیکٹ ہوتا ہے ایک اچھے انسان کی شخصیت پر, وہ بہت زیادہ ہوتا ہے. کیونکہ اگر انسان نگیٹو ہے تو وہ نگیٹو رہے گا, نگیٹو کرے گا, نگیٹو اس کا ریئیکشن بھی آئے گا. اگر وہ انسان پازیٹیو ہوتا ہے, اس کی سوچ پازیٹیو ہوتی ہے, اس کے کام پازیٹیو ہوتے ہیں, اس کے الفاظ پازیٹیو ہوتے ہیں, اس کی ریئیکشنز پازیٹیو ہوتے ہیں, تو ظاہر سی بات ہے گھر میں بھی امن ہوگا, اس کی زندگی میں بھی امن ہوگا, اس کی ساری باہر کی زندگی میں بھی امن ہوگا, اور وہ ایک ایسی سکون کی لائف جی سکتا ہے جس کو وہ ہمیشہ جینا چاہتا ہے. بات کر رہے تھے پازیٹیو لیونگ کی, اس کی ضرورت کیا ہے, اس کی اہمیت کیا ہے, اور اس کا جو اثر ہوتا ہے ایک شخصیت کو اثر انداز کرنے کا, وہ ہم کس طریقے سے اختیار کر سکتے ہیں. ہم بات کر رہے تھے کہ اس کے لیے ہمیں ضروری ہے کہ ہم اچھی سوچ رکھیں, ہم اس کے لیے اچھے الفاظ یوز کریں, ہم اس کے لیے اچھے کام کریں, اور جب نگیٹیوٹی آ جاتی ہے تو ہم ایک پازیٹیو وے میں اس کو کیسے ڈیل اور ریئیکٹ کریں, ہم یہ بات کر رہے تھے. اور ہم نے یہ بتایا کہ ہمیں یہ جاننا ضروری ہے کہ اس کے کازز کیا ہوتے ہیں جو انسان نگیٹیو ہو جاتا ہے یا پازیٹیوٹی سے دور چلے جاتا ہے, اس کے کازز کیا ہوتے ہیں, اس کی وجوہات کیا ہوتی ہیں. تو ہم بات کر رہے تھے کہ ایک ایسی اہم وجہ جو ناشکری ہوتی ہے وہ یہ سبب بنتی ہے نگیٹیوٹی کا, یا سبب بنتی ہے آپ کی پازیٹیو لیونگ کو دور کرنے کا. ناشکری انسان کو ایسے گھلا دیتی ہے جیسے کہ ایک انسان, بڑا انسان بہت چھوٹا ہو جاتا ہے, ایک انسان کے عقیدے کو ڈسٹرب کر دیتی ہے, ایک انسان کے اللہ کے اوپر بھروسہ ہونے کو برباد کر دیتی. یہ ناشکری ایک ایسی بیماری, ایسی برائی ہے کہ وہ ناشکری انسان کو اللہ رب العزت کا ناشکرا بندہ بنا دیتی ہے. یہ ناشکری ایک ایسا اہم اور بہت ہی بنیادی یہ وجہ بنتی ہے پازیٹیو تھنکنگ یا پازیٹیو لیونگ کو نہ ہونے کے لیے. دوسرا جو سبب بنتا ہے وہ ہے انسیکیورٹی, یعنی اللہ رب العزت کے اوپر غیر توکل رکھنا, دوسرے چیزوں کے اوپر زیادہ بھروسہ رکھنا. یہ جو انسیکیورٹی ہوتی ہے یا جو ایک سوچ ہوتی ہے کہ اگر اللہ نے کسی اور کو دیا تو وہ مجھ سے چھن کر دیا, یہ جو انسیکیورٹی ہوتی ہے یہ غیر توکل اللہ پر رکھنے کی وجہ سے ہوتی ہے. تو آپ کے دماغ میں کبھی بھی اگر یہ سوال آئے یا سوچ آئے کہ
میرا جو رزق ہے، میری جو نعمتیں ہیں، میرے جو چیزیں ہیں، وہ اللہ نے یہ چھن کر کسی اور کو دیے، یہ سب سے بڑی بے وقوفی ہے، اور یہ سب سے بڑی سب سے بڑا سبب بن سکتی ہے آپ کی انسیکیورٹی کا، اور یہی ڈیولپ کرتا ہے حسد فیکٹر کو۔ انسان جب حسد کرنا سٹارٹ کرتا ہے، جب یہ سوچ ہو جاتی ہے کہ اس کے پاس کیوں ہے میرے پاس نہیں، یا میرے پاس نہیں ہے اس کے پاس کیوں، یہ جو سوچ بنتی ہے یہ ایک اور سبب بنتی ہے نگیٹو تھنکنگ کا، نگیٹو لیونگ کا، اور یہ آپ کو روکتی ہے پازیٹیو لیونگ کے لیے۔ تو اور ایک وجہ جو بنتی ہے وہ ہے ایگو، یعنی تکبر۔ انسان اپنے آپ کو اتنا بڑا سمجھتا ہے کہ اس کے سامنے سب لوگ چھوٹے دکھتے ہیں، سب چیزیں چھوٹی دکھتی ہیں۔ وہ تکبر کی کیفیت میں ایسے آ جاتا ہے کہ وہ انسان اپنے آپ کو ہی بڑا سمجھتا ہے، دوسروں کو نہیں۔ جب یہ آ جاتی ہے تو یہ ایک ایسی بربادی کا راستہ ہے جس کو اس نے چنا ہے، جو آپ اس شخص کو بربادی کے منزل پر لے کر جائے گی۔ تکبر یہ صرف اور صرف اللہ رب العزت کو زیبا دیتا ہے، یہ کوئی انسان کو تکبر زیبا نہیں دیتا، کیونکہ انسان کی اوقات تکبر کرنے لائق نہیں ہیں۔ اللہ رب العزت نے انسان کو بہت ہی کمزور بنایا۔ ہم دیکھتے ہیں کہ ایسے بڑی بڑی قومیں، ایسے طاقتور قومیں گزر گئی، تباہ ہو گئی، کیوں؟ کیونکہ ان کے اندر ایک قسم کا تکبر تھا۔ ہم جانتے ہیں فرعون نے ایسی تکبرانہ جملے کو ادا کیا کہ اس نے کہا بے شک میں تمہارا رب اعلیٰ ہوں، جبکہ یہ چیز اللہ رب العزت کے لیے زیبا دیتی ہے۔ اس نے یہ الفاظ جو نیگیٹو، سب سے ایکسٹریم لیول کی جو نیگیٹو ورڈز یوز کر سکتا تھا اس نے کیا، اور ہم جانتے ہیں کہ اس کا نتیجہ کیا ہوا، اس کی منزل کیا ہوئی، اس کے ساتھ کیا حادثہ ہوا، اس کی بربادی کا سبب اس کا تکبر بنا۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہم اگر پازیٹیو لیونگ جینا چاہتے ہیں تو ہمیں چاہیے کہ ہم تکبر نہ کریں، اپنے آپ کو ہمبل رکھیں، اپنے آپ کو تواضع میں رکھیں، اپنے آپ کو اللہ رب العزت سے جڑا رکھیں۔ جو انسان، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس انسان کو تکبر ہے وہ جنت کی خوشبو تک نہیں سونگے گا۔ یعنی آپ اس کو سمجھ سکتے ہیں کہ اتنی اہم برائی ہے یہ، کہ ہمیں اس سے بچنا بہت ضروری ہے۔ یہ اور ایک سبب بنتا ہے ہماری پازیٹیو لیونگ کو ڈسٹروائے کرنے کا یا توڑنے کا۔ اور ایک سبب بنتا ہے جو ہماری پازیٹیو لیونگ کو برباد کرتا ہے، اور وہ ہے غصہ۔ انسان کا غصہ اس کو برباد کر دیتا ہے۔ انسان غصے میں نگیٹو الفاظ یوز کرتا ہے، غلط بات بتاتا ہے، اور اس کے جو اعمال ہوتے ہیں غصے میں، اس کے اعمال برباد ہو جاتے ہیں۔ اس کے غصے میں اس کے جو ریاکشنز ہوتے ہیں وہ بھی اس کو برباد کر دیتے ہیں۔ تو یہ جو غصہ ہے، اینگر، اٹ از ون آف دا کی ریزنس فار دا ڈسٹرکشن آف اے ہیومن بینگ۔ ایسا نہیں کہ کسی کو غصہ نہیں آتا، بے شک ہر انسان کو غصہ آتا ہے، لیکن اس غصے کو آپ کیسے مینیج کرتے ہیں یہ بہت ضروری ہے۔ ہمیں یہ چاہیے کہ ہم وہ نصیحت کو لیں جو اس کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابی کو دی، کہ صحابی نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ مجھے نصیحت کریں، آپ نے کہا غصہ نہ کرو، آپ نے کہا پھر کیا اور کچھ نصیحت کریں، آپ نے کہا غصہ نہ کرو، آپ نے کہا پھر کیا اور کیا نصیحت دیں گے آپ، آپ نے کہا غصہ مت کرو۔ یعنی تین وقت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بار بار اس صحابی کو نصیحت کی، غصہ مت کرو، غصہ مت کرو، غصہ مت کرو۔ یہاں پر ہمیں پتہ یہ چلتا ہے کہ غصہ ایک ایسا سبب بنتا ہے جو ہمیں ہماری پازیٹیو لیونگ کو برباد کرنے کا ایک وجہ بنتا ہے، ایک سبب بنتا ہے۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہمیں اینگر مینجمنٹ، ہمیں غصہ آتا ہے، ہمارے بعض ایسی چیزیں ہو جاتی ہیں، بعض لوگ ایسے کام کرتے ہیں جس سے ہمیں غصہ آتا ہے، لیکن شریعت نے، اسلام نے اس کو ایک شیپ دیا ہے، اس کو ایک کنٹرول،
ایک شکل دی ہے جس کے تحت ہمیں اس کو ادا کرنا چاہیے اور اس کو ہمیں مینیج کرنا چاہیے. اسی طرح ہمارے لیے یہ بھی ایک سبب بنتا ہے ہماری پازیٹیو لیونگ کو برباد کرنے کا. تو ہم نے بات کی جو جو کازز ہیں, جو جو ریزنس ہے یا جو جو اسباب ہے جس سے ہماری پازیٹیو لیونگ برباد ہوتی ہے یا تباہ ہوتی ہے یا پھر ہم پازیٹیو نہیں بن سکتے, وہ ہے حسد, انوی, ایگو, تکبر, اینگر یعنی غصہ, اور ایک سینس آف انسیکیورٹی یعنی اللہ رب العزت کے اوپر توکل, پورا بھروسہ نہیں رکھنا. یہ سارے اسباب بنتے ہیں ہماری پازیٹیو لیونگ نہ ہونے کے لیے. ہمیں یہ چاہیے ان کے برعکس ہم کام کریں. اس کے برعکس یعنی ہم اللہ رب العزت کے اوپر پورا بھروسہ کریں, اللہ رب العزت کے اوپر پورا ہم بھروسہ کریں. جو انسان اللہ رب العزت کے اوپر توکل کرتا ہے, اس انسان کے اندر ایک سینس آف انسیکیورٹی کبھی نہیں آتی, کیونکہ اس کو اس کے رب پر بھروسہ ہوتا ہے, اس کو اس کے رب پر بھروسہ ہوتا ہے کہ اس کا رب اس کے لیے اچھا ہی کرے گا, اس کا رب اس کے لیے اچھا ہی سوچے گا, اس کا رب اس کے لیے اچھا ہی کرے گا, اس کا رب اس کے لیے اس کے خیر والا معاملہ کرے گا. یہ بھروسہ جب اللہ رب العزت پر آتا ہے تو وہ پازیٹیو لیونگ کا ایک شکل بنتا ہے. یہ بھروسہ ٹوٹنا وہ انسیکیورٹی میں جائے گا, وہ انسیکیورٹی اس کو نگیٹیوٹی میں لے جائے گی, وہ نگیٹیوٹی اس کو برباد کر دے گی. تو ہمیں چاہیے کہ ہمیں اللہ رب العزت پر بھروسہ کرنا چاہیے, ہمیں چاہیے کہ ہمیں کسی سے حسد نہیں کرنی چاہیے. یہ ایک اثر انداز شخصیت کی علامت ہو ہی نہیں سکتی کہ وہ دوسروں کے اوپر حسد یا کینہ کپٹ یا یہ جو ایک بیماری یا ایک برائی ہے کہ دوسروں کی خوشی اس کو دکھ نہیں سکتی, دوسروں کی کامیابی وہ دیکھ نہیں سکتا, دوسروں کی ترقی پر وہ افسوس کرتا ہے. تب کہ اللہ رب العزت نے ہمیں یہ سکھایا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بتلایا, یہ سکھایا, یہ اعمال کو افضل اعمال بتایا کہ اب جب تم اپنے بھائی کی ترقی دیکھو تو بارک اللہ کہو, ماشاء اللہ کہو, الحمدللہ کہو. یہ ساری تعلیم ہماری اسی کانٹیکسٹ میں فٹ ہوتی ہے جب ہم یہ سوچ پازیٹیو رکھنا چاہتے ہیں, ایک پازیٹیو لیونگ کرنا چاہتے ہیں. تو ہمیں چاہیے کہ یہ برائی جو ہے وہ ہے, ہم بات کرے تھے انسیکیورٹی کی, جو ہمارے اندر حسد ہے اس کو ہٹانے کی, جو ہمارے اندر جو تکبر آ جاتا ہے اس کو ہٹانے کی. انسان ایک اعتدال کی زندگی جینا چاہیے, اس کے اندر یہ کیفیت نہیں آنا چاہیے کہ وہ اپنے آپ کو دوسروں سے بڑا سمجھتا ہے اور دوسروں کو کوئی اپنا برابر والا نہیں سمجھتا. اس کو توڑنا چاہیے, انسان کو اپنے غصے پہ قابو رکھنا چاہیے, کیونکہ ہم جیسے بتائے ہیں کہ جب انسان غصے میں ہوتا ہے تو اس کے الفاظ بھی ویسے ہی غلط نکلتے ہیں. جب اس کے الفاظ غلط نکلتے ہیں تو وہ بعد میں جا کر اگر وہ اچھا انسان ہے تو نادم ہوتا ہے, لیکن اس کا نقصان جو ہوتا ہے وہ اس کو بہت پچھتانا پڑتا ہے. اللہ رب العزت نے ہمیں جو دین دیا ہے, اس دین نے ہمیں ایسی خوبصورت نعمت تعلیم کے ذریعے دی ہے کہ اللہ رب العزت نے انسان کی کیفیت کو دیکھ کر اس کو اسلام دیا, اس دین کو دیا جس کا طریقہ کار اتنا خوبصورت ہے کہ جس میں ہر انسان خوش رہتا ہے, ہر انسان امن میں رہتا ہے, ہر انسان سکون میں رہتا ہے, ہر انسان ایک دوسرے انسان کے خیال رکھتا ہے, ہر انسان ایک دوسرے کے بارے میں اچھا گمان رکھتا ہے. اتنا کہ علماء کہتے ہیں کہ جب تم اپنے بھائی کے بارے میں کچھ سوچو تو اگر اس نے تمہارے بارے میں یا تمہارے لیے کوئی غلط کام کیا تو اس کے بارے میں 70% سے زیادہ زیادہ ٹائم یہ سوچو کہ اس نے کچھ الگ وجہ سے یہ بات بتائی ہوگی یا کچھ الگ طریقے سے اس نے یہ کیا ہوگا. ہماری زندگی میں یہ کیفیت ہونی ہی چاہیے جس میں ہمارے انداز جو ہوتے ہیں وہ بہت ہی خوبصورت ہوں اور بہت ہی اعلیٰ ہو اور احسن ہو. اسی وجہ سے
ये जो पॉजिटिव थिंकिंग और पॉजिटिव लिविंग का जो सब्जेक्ट है, जो मौजू है, एक असर अंदाज, एक अच्छी शख्सियत की तामीर होने के लिए बहुत ही अहम है। तो हमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पर तवक्कल करना चाहिए, हमें अपना काम अंदाज देना चाहिए, हमें अपने लिए दुआ करना चाहिए, हमें दूसरों के लिए भी दुआ करना चाहिए और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के फ़ैसले पर हमें खुश रहना चाहिए। इसी के साथ हमारा वक्त यहाँ पर ख़त्म होता है। हम इंशाअल्लाह फिर मिलेंगे। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।